مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، شہر یار انم تاج دار حرم، شہر یار انم تاج دار حرم، نو بہار شفاعت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہہ رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی کہہ رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، عظمت سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام، اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام، استاد و ماں باپ بھائی بہن، میرے استاد و ماں باپ بھائی بہن، اہل بیت پہ لاکھوں سلام، رت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، یا حبیب یا رسول اللہ، آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا، جگمگا اٹھا زمانہ، حور گاتی تھی ترانہ، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلاۃ وسلام مانوالے، میرے جسم جانوالے، فضل والے شان والے، نظر قرآن والے، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا،
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله اے پاک پروردگار عالم مولا تیرے فضل سے کرم سے پیارے نبی کے صدقے طفیل سے اللہ ہم سب حاضرین مجلس کی حاضری کو قبول فرما اے اللہ آج کی اس مجلس کی برکت کے صدقے و طفیل سے اللہ ہم سب کے مغفرت کا اعلان فرما ہم سب کے جملہ گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ جتنے بچے حافظ قرآن بنے میرے مولا پیارے نبی کے پاک کا پیارے نبی کی آل پاک کا واسطہ ان بچوں کو تا قیامت حفظ قرآن کو مضبوط فرما دے اے اللہ کبھی ان کے سینوں سے حفظ قرآن نکلنے نہ پائے ان کو ایسا حافظ قرآن بنا دے اے اللہ ان بچوں کے ذریعے سے دنیا اہل سنت میں بڑا بڑا کام لے لے مولا ان بچوں کے ذریعے سے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی ایمان کی حفاظت کا سامان جمع دے مولا ان بچوں کو دیندار متقی پرہیزگار عابد زاہد بنا اور ان کو حفظ قرآن کے ساتھ عالم دین بھی بنا دے مولا ان کے ماں باپ کو کروڑوں کروڑوں خوشیاں عطا فرما ان کے بھائیوں بہنوں کو لاکھوں لاکھوں رحمتیں عطا فرما اے اللہ یہ جدھر چلے جائیں ادھر سنیت کا کام پھیل جائے مولا اے اللہ یہاں جتنے لوگ کھڑے ہیں مولا سب کے گھروں میں حافظ قرآن پیدا فرما سب کے گھروں میں ایک ایک بچے کو عالم دین بنانے میں ہماری مدد فرما ہم کو شیطان کے شر سے بچا لے دنیا کی محبت سے بچا لے مال و متاع کی محبت سے بچا لے ہمیں تیرے اور تیرے حبیب کی رضا کے لیے جینے والا بنا دے اے اللہ ہمیں تیرے اور تیرے حبیب کی رضا کے لیے جینے والا بنا دے اے اللہ اس مدرسے امجدیہ قدم الرسول کو میرے مولا اس کے فیضان کو پوری دنیا میں عام کر دے اس کے فیضان کو پوری دنیا میں عام کر دے علامہ محسن صاحب جو خدمت کر رہے ہیں ان کے ساتھ اساتذہ اکرام جو دن و رات کوششوں کاوشوں میں لگے ہیں اور ان کی جتنی ٹیم اس مدرسے کے پیچھے کام کر رہی ہے ان کے جتنے معاونین جو ان کا ساتھ دے رہے ہیں اے اللہ تو ان سب پر رحم فرما فضل فرما کرم فرما سب کو مدینے والے رسول کا صدقہ عطا فرما سب کی بیویوں پر بچوں پر ماں باپ پر بھائیوں پر بہنوں پر رشتہ داروں پر رحم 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 فرما اے اللہ اس مدرسے کو آباد فرما دے اس میں تعاون کرنے والوں کے کاروبار میں برکت عطا فرما تجارتوں میں برکت عطا فرما تعاون کرنے والوں کی آل و اولاد میں برکت عطا فرما تعاون کرنے والوں کو کروڑوں کروڑوں خوشیاں عطا فرما اے الہ العالمین پیارے نبی کے صدقے و طفیل سے جو حفاظان اکرام چھوٹی چھوٹی تنخواہوں پر خدمت کر رہے ہیں میرے مولا دو چار ہزار چھ آٹھ ہزار روپے لے کر معمولی رقم لے کر تیرے دین کی خدمت کر رہے ہیں اللہ ان کی چھوٹی کمائیوں میں میرے مولا کروڑوں کی برکت عطا فرما کروڑوں کی برکت عطا فرما ان علماء اکرام کا ان حافظ قرآن کا تو ہی پاسبان تو ہی نگہبان و مہربان تو ہی پالنہار ہے اپنی غیبی امداد سے سب کو پال لے مولا کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنا مولا کسی کے سامنے رسوا و ذلیل نہ فرما مولا ہم اپنے در سے ہمیں پال لے مولا اپنی اس دعا ہم گناہگاروں کی اس دعا کو اپنے فضل سے اپنے پیارے نبی کے صدقے و طفیل سے قبول اور منظور فرما اے اللہ ہم کو خبر کے عذاب سے بچا لے محشر کے عذاب سے بچا لے دوزخ کے عذاب سے بچا لے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما اے اللہ یا جتنے ماں باپ ٹھہرے ہوئے مولا ان کے بچوں کو حافظ قرآن بنانے کی ان کو توفیق عطا فرما اس دعا کو پیارے نبی کے صدقے میں قبول فرما آل نبی کے صدقے میں قبول فرما اولاد علی کے صدقے میں قبول فرما اہل بیت اطہار کے صدقے میں قبول فرما بالخصوص سرکار غوث اعظم سرکار جنید بغدادی سرکار غریب نواز سرکار بندہ نواز کے صدقے میں قبول فرما ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين